کوثر شریف میں وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان خان بزدار کے والد مرحوم سردار فتح محمد بزدار کی پہلی برسی انتہائی سادگی کے ساتھ منائی گئی۔ مرحوم سردار فتح محمد بزدار ٹرائب کے چیف تھے اور 3 مرتبہ ممبر صوبائی اسمبلی رہے تھے، جن کی علاقہ کی ترقی اور عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کی جانے والی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ پہلی برسی کے موقع پر ہر طبقہ فطر سے تعلق رکھنے والی سرکردہ شخصیات نے مرحوم سردار فتح محمد بزدار کی مغفرت اور درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔